ابو ایوب دیوا کو مقدر اوس دا کے تھول آوا یا رسول اللہ مقدر اوس دا کے تھول آوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ ان کے عاشقوں کا یہی عقیدہ ہے. کیا وہ کہتے ہیں میں کچھ بھی نہیں جے تیرے نال میری کوئی نسبت نہیں میں سب کچھ ہاں جے میں تیرا صدا یا رسول اللہ میں سب کچھ ہاں جے میں تیرا صدا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا یا رسول اللہ سرکار کی آمد دلدار کی آمد مرحبا سب جھوم کے بولو سب مل کر بولو پرچم لہرا کر بولو اگرچہ اس وقت ہاتھوں میں پرچم نہیں تو کیا ہوا